بسم اللہ الرحمن الرحیم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو، ڈکاریں انسان کو آتی ہیں اور یہ ہاضمے کی علامت ہے. چھوٹے بچے 1 مہینے کے سے لے کر 1 سال 2 سال تک کے بچے بھی جب کھانے کے بعد دودھ پینے کے بعد وہ ڈکار لیتے ہیں تو مائیں خوش ہو جاتی ہیں، عورتیں خوش ہو جاتی ہیں اور ان کے ماں باپ خوش ہو جاتے ہیں کہ ہضم ہو گیا. تو یہ ڈکار لینا ہاضمے کی نشانی ضرور ہے، لیکن جب بڑی عمروں میں آنے کے بعد 40 سال کے آس پاس کی عمر میں یہ ایک مستقل بیماری کی شکل اختیار کر جاتی ہے. یعنی گیس اتنا بھر جاتا ہے پیٹ میں کہ بار بار ڈکاریں آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو اس کے لیے ایک علاج یہ ہے کہ آپ روزانہ سونے سے پہلے 1 گلاس گرم پانی پی کر 10-15 منٹ کے بعد آرام کریں. تو یہ گرم پانی آپ کے ہاضمے کے نظام کو مضبوط کرے گا اور چکنی غذائیں، مسالے دار غذائیں ان کو ہضم کرنے میں آسانی پیدا کرے گا. ٹھنڈا پانی جتنا آپ کے ہاضمے کے لیے نقصان دہ ہے، گرم پانی اتنا ہی آپ کے پیٹ کے لیے، آپ کے جسم کے لیے مفید ہے. تو یہ ڈکاریں جب حد سے زیادہ آنے لگتی ہیں تو آدمی خود پریشان ہو جاتا ہے، اور کبھی نمازوں میں، کبھی عبادت کے درمیان میں، کبھی لوگوں کی محفل میں، کبھی لوگوں کے درمیان اتنی ایسی زور زور کی آوازیں آنے لگتی ہیں کہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے شیر جنگل میں دھاڑ رہا ہے. ایسے وقت میں خود ڈکار لینے والا شرمندگی محسوس کرتا ہے اور سوچتا ہے کہ اس بیماری سے چھٹکارا کیسے پائیں. تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ڈکار زیادہ آنا، یہ اس کا تعلق ہاضمے سے ہے. ہاضمے کا نظام بہت بڑا نظام ہے انسان کے جسم میں. دماغ کے نظام کے بعد دوسرا بڑا نظام انسان کے جسم میں ہاضمے کا ہے. ہاضمے کے خرابی کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں پیدا ہوتی ہیں اور بیماریاں انسان کے اندر بڑھنے لگتی ہیں انسان کو محسوس ہوئے بغیر. اس لیے جب ڈکاریں زیادہ آنے لگیں تو آپ 1 گلاس پانی سونے سے پہلے گرم پانی پئیں، چائے کی طرح. اب اس کے بعد بھی آپ کو ڈکاریں زیادہ آ رہی ہیں تو ایک صفوف ہمارے پاس موجود ہے. یونانی علاج میں جڑی بوٹیوں کا ایک صفوف ہے جو آپ کے ہاضمے کے نظام کو درست کر کے یہ ڈکاروں کی بیماری کو ختم کرے گا. اس لیے اگر آپ کو ضرورت ہو تو ہمارے 9894120356 کے نمبر پر واٹس ایپ کے ذریعے سے رابطہ کر کے آن لائن میں اپنی دوا منگوا بھی سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے.